الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين، أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم، ويؤثرون على أنفسهم ولو كان بهم خصاصة. فروي عن أبي هريرة رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: من كان يؤمن بالله واليوم الآخر فليكرم ضيفه، ومن كان يؤمن بالله واليوم الآخر فليصل رحمه، ومن كان يؤمن بالله واليوم الآخر فليقل خيرا أو ليصمت. متفق عليه. صدق الله العظيم وصدق رسوله النبي الكريم ونحن على ذلك من الشاهدين والشاكرين والحمد لله رب العالمين. ناظرین کرام، اسلام ایک ایسا پیارا اور ایک ایسا جامع مذہب ہے جس نے ہر ایک کے حقوق کو تفصیل کے ساتھ بیان فرمایا ہے اور ہر ایک کو اس کا حق پہنچانے کا حکم دیا ہے. انہی میں سے ایک ضیف یعنی مہمان ہے. مہمان کے بھی قرآن و حدیث میں تفصیل سے اس کے حقوق بیان کیے گئے ہیں. چونکہ اس زمانے میں سفر اتنا آسان نہیں تھا، اتنی تیز رفتاری سواریاں موجود نہیں تھی، اور آج کل جس طرح ہوٹلیں موجود ہیں اور کھانے کی غذائیں موجود ہیں، اس زمانے میں کھانے کی چیزوں کا ملنا، ہوٹلوں کے تو بات درکنار، کھانے کی چیزیں موٹی اور ایک سادہ سی غذا کا ملنا بھی دشوار تھا، اور ایک گاؤں کے دوسرے گاؤں کے درمیان کافی فاصلہ تھا. اس لیے شریعت مطہرہ نے مہمان کے تفصیل سے حقوق بیان کیے. اس کے بعد بھی جب ترقی ہوتی گئی، اسلام نے ان کے حقوق کو باقی رکھتے ہوئے ان میں اضافہ کیا. چنانچہ حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا: من کان یؤمن باللہ والیوم الآخر فلیکرم ضیفا، کہ جو اللہ پر اور آخرت کے دین پر ایمان لاتا ہے اسے چاہیے کہ اپنے مہمان کا اکرام کرے. ناظرین کرام، اللہ کے نبی علیہ السلام نے اس حدیث پاک میں مہمان کے اعزاز اور اکرام کو ایمان کامل کی علامت قرار دیا. کیونکہ ایسے حالات میں مہمان کے اوپر خرچ کرنا اور مہمان کا اعزاز اور اکرام کرنا، یہ عین ایمان اور ایمان کی علامت قرار دی گئی ہے. من کان یؤمن باللہ والیوم الآخر فَلْيُكْرِمْ ضَيْفًا. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے مہمان کی اتنی فضیلتیں بیان فرمائی، مہمان کی اتنے اعزاز اور اکرام کی اتنی فضیلت بیان فرمائی کہ صحابہ کرام آپ کے اس قول پر عمل کرنے کے لیے کہ جب مہمان کا اکرام ایمان کی ایمان کامل کی علامت ہے، تو اپنے ایمان کا اظہار صحابہ کرام نے اپنے آپ کو فقر و فاقہ میں پسند کیا اور آنے والے مہمان کو اپنی روزی اور اپنی غذا کھلا دی. میں نے سورہ حشر کی آیت آپ کے سامنے تلاوت فرمائی. امام بخاری علیہ الرحمہ فرماتے ہیں، حضرت ابو ہریرہ کی روایت ہے کہ ایک آدمی یعنی حضرت ابو ہریرہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت میں حاضر ہو کر کہنے لگے: اصابنی الجود، مجھے بہت بھوک لگی ہے. اللہ کے نبی نے اپنے کسی خادم کو اپنی بیویوں کے پاس بھیجا تو وہاں ان کے لیے کوئی کھانے کی چیز میسر نہیں ہوئی. آپ نے صحابہ میں اعلان فرمایا:
الا رجل يضيف هذا الرجل يرحمه الله, کیا کوئی آدمی ہے جو اس کی میزبانی کرے, اس کا اعزاز اور اکرام کرے, اللہ تعالیٰ اس اعزاز اور اکرام کرنے والے پر رحم کرے گا. ایک انصاری صحابی ابو طلحہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کھڑے ہوتے ہیں اور کہتے ہیں کہ اللہ کے رسول, میں اس مہمان کی میزبانی کرنے کے لیے تیار ہوں, میں اس مہمان کو کھانا اور اس کے اعزاز اور اکرام کے لیے تیار ہوں. اس صحابی نے ان کو اپنے گھر لے کے گئے اور بیوی سے کہا, اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے مہمان ہیں, آپ ان کے لیے ہر چیز کو پیش کر دیجئے. اس عورت نے کہا, قسم خدا کی میرے پاس بچوں کے غذا کے علاوہ اور کوئی چیز موجود نہیں ہے. شوہر نے کہا کہ جب بچے کھانے شام کا کھانا مانگے, فنو بیوی ہی, تو تم ان کو سلا دینا اور کھانا لے آنا اور لائٹ اور جو ہے تو چراغ بجھا دینا تاکہ مہمان کھانا مہمان سیراب ہو کر کھا لے اور مہمان کو یہ پتا بھی نہ چلے کہ میزبان نے ہمارے ساتھ نہیں کھایا. جب وہ یہ کام کر رہے تھے, رات کی اندھیری تھی, ایمان کامل کا, اللہ اور اس کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی تعلیمات کا صحابہ میں اتنا شوق اور جوش تھا کہ ایمان اکرام مہمان کو اللہ کے رسول نے ایمان کی علامت قرار دیا, تو صحابی نے اپنی ایمان کی علامت ایسی پیش کی کہ رات کو یہ منظر میاں بیوی کے درمیان چل رہا ہے اور لائٹ اور چراغ بند کر دیا گیا. صبح جبرائیل امین نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس قرآن کی آیت لے کر اترتے ہیں, وَيُؤْثِرُونَ عَلَىٰ أَنفُسِهِمْ وَلَوْ كَانَ بِهِمْ خَصَاصَةٌ, کہ یہ وہ صحابہ ہیں جو اپنے آپ پر دوسروں کو ترجیح دیتے ہیں بھلے سے خود ہی فقر و فاقہ کے اندیشے میں ہوتے ہیں, فقر و فاقے میں پڑے ہوئے ہیں, لیکن مہمان کا اعزاز اور اکرام کیا. یہ کیوں کہ نبی نے ایسی بات فرمائی, من کان یؤمن باللہ والیوم الآخر فلیکرم ضیفا, تو اپنے ایمان کو بنانے کے لیے صحابہ کرام رضوان اللہ تعالی علیہ مجمعین, جن میں سے حضرت ابو طلحہ کا ایک واقعہ میں نے آپ کو سنایا کہ مہمان کا کس قدر آپ اکرام اور اعزاز فرمایا کرتے تھے صحابہ کرام. چنانچہ اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے مہمان کے تعلق سے فرمایا, حضرت ابو شریح فرماتے ہیں کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا, من کان یؤمن باللہ والیوم الآخر فلیکرم ضیفہ جائزتہ, کہ جو اللہ اور اس کے رسول پر ایمان رکھتا ہے, اللہ اور آخرت پر ایمان رکھتا ہے, تو اسے چاہیے کہ مہمان کا اکرام کرے, اس کے لیے جائزے کا انتظام کرے. جائزہ, صحابہ نے پوچھا اللہ کے رسول, وما جائزتو, جائزے کا کیا مطلب ہے؟ تو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا, یومہ ولیلتہ, ایک دن اور ایک رات, والضیافت ثلاثۃ, اور میزبانی تین دن ہے, فما وراء ذلك, جو اس کے علاوہ ہو وہ میزبان کی طرف سے یعنی کھانا کھلانے والے کی طرف سے صدقۃ, صدقہ ہے. علامہ عینی رحمت اللہ علیہ اس حدیث کی شرح میں لکھتے ہیں, جسے حضرت مولانا خالد سیف اللہ رحمانی دامت برکاتہ نے اپنی کتاب قاموس الفقہ میں ذکر فرمایا, کہ جائزہ اس کھانے کو کہتے ہیں جو مہمان کو سفر میں توشہ دے دیا جائے, جو ایک گاؤں سے دوسرے گاؤں تک اسے اس کی ضرورت پوری کر سکے. تو اس حدیث پاک میں گویا کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اشارہ کر دیا کہ مہمان کو کسی کے یہاں تین دن سے زیادہ قیام نہیں کرنا چاہیے. ہاں, اگر میزبان خواہش کرے اور میزبان آپ سے اصرار کرے اور میزبان کے پاس رکنے میں اسے تکلیف نہ ہو, تو پھر تین دن سے زیادہ رکنے میں کوئی حرج نہیں ہے. اس لیے ناظرین کرام, میزبانی یا مہمانی, مہمان کا اکرام اور اعزاز, یہ بہت بڑی چیز ہے. بہت سی جگہوں پر آپ نے شعر پڑھا ہوں گا, خالق کا شکر کر آمد مہمان پر, خالق کا شکر کر
अदा कर आमदे मेहमान पर अपना रिस्क खा रहा है तेरे दस्तरखान पर। बहुत सारे लोगों के दस्तरखान पर ये शेर लिखा हुआ है। शेर तो अच्छा है लेकिन गलत जगह लिखा हुआ है। अल्लाह के नाम के ऊपर हड्डी बोटी और वो सब गंदगी चीजें उस जगह डाली जाती है, ऐसे दस्तरखान का इस्तेमाल मुनासिब नहीं है, बेअदबी की बात है। इसीलिए किसी ने कहा, या रब मेरे रिस्क की बरकत न चली जाए, दो दिन से मेरे घर पे मेहमान नहीं आए। इसलिए नाज़रीन किराम, हमें चाहिए कि आने वाले मेहमान का एजाज और इकराम करें। इंशाअल्लाह आइंदा नशिस्त में हम तीन तरह के हुकूक बयान करेंगे, जो मेजबान से मुतालिक होंगे, मेहमान से मुतालिक होंगे और जो दोनों से मुतालिक होंगे। अल्लाह तबारक व तआला से दुआ है कि अल्लाह ताला हम सबको नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सीरत पर अमल करने की तौफीक मरहमत फरमाए। आमीन या रब्बल आलमीन।